नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, न्यूज़ राइडर से गौर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। गुज़श्ता रोज़ खलीलुर रहमान कमर के बारे में वीडियो बनाई थी। ASF पे जाने से पहले ASF के मतलब आज वीडियो बनानी है। उससे जाने से पहले थोड़ी सी अपडेट दे दूँ कि उस केस में खलीलुर रहमान कमर साहब ने तो एक लड़की कहा था, उसमें 4 लड़कियां गिरफ्तार हैं और 5 बंदे गिरफ्तार हैं। और उसमें गिरफ्तार होने माने में आमना नामी जो आमना रूज थी वो भी शामिल है। उसने कहा जी कि मेरा काफ़ी अरसे से खलीलुर रहमान से रब्ता है और हमारी बड़ी अच्छी दोस्ती थी। ये उसका वर्शन है। और जो बंदे सारे गिरफ्तार हो गए, चूँकि उनकी शनाख्त परेड होनी है, उनको जेल में भिजवा दिया। लेकिन खलीलुर रहमान रमदे के जो हनी हैप्पी है, जो पता नहीं क्या कहते हैं उसको, नया ट्रेंड उन्होंने हैप्पी हनी का नाम मीडिया ने शुरू किया। तो वो जनाब उसके मतलब ये है कि वो बड़ी फौज फिल्में भी बरामद हुई उनके ये मोबाइल से और बड़ी खुफिया कैमरों से रिकॉर्डिंग की गई। लेकिन ये सारी हवा में है कि खलीलुर रहमान ने आके तमाम आज पुलिस के साथ बैठ के तमाम जो ये वीडियो के बारे में चमगोइयाँ हो रही हैं उनकी तरदीद की। तो मुलज़म चले गए हैं, चूँकि उनकी शनाख्त परेड होनी है, वो जेल में चले गए हैं। जो आमना अरूई थी, चूँकि वो तो नॉमिनेटेड मुलज़म है, वो उसकी प्रॉपर गिरफ्तारी पड़ गई है। सुंदर थाने वालों ने ये देखे ना जी कि खलीलुर रहमान साहब ने कहा एक लड़की है और गिरफ्तार हुई हैं 4 लड़कियां। वो बाकायदा ये धंधा करती हैं, बड़े नामी गिरामी बंदों को फंसा के उनकी फिर उनके साथ अयाशी प्रोग्राम करती हैं और साथ खुफिया कैमरे से वीडियो बना लेती हैं और फिर वीडियो बना के उनको ब्लैकमेलिंग की जाती है। तो इसका जो थोड़ा सा बताना आपको ज़रूरी है। अब मैं आ रहा हूँ ASF की जो एक मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें बताया था कि उस वक्त DDO था लाहौर में इमरान और कोच का इंचार्ज उस वक्त इंस्पेक्टर था, बाद में AD हो गया हक नवाज। इन दोनों ने मिलके, तो इब्राहिम कलूनी है, इब्राहिम कलूनी जो है वहाँ उन्होंने को 3 कनाल के करीब ज़मीन पे कब्जा किया हुआ था। तो मैं भी खरीदार बन के चला गया। मैंने उन जगह की वीडियो बनाई बाकायदा, वो वीडियो लगा दी। इन बिटवीन मुझे वो फोर्स आइडेंटिटी कार्ड दे गए, वो जो बंदे जिनके कब्जा जिनकी जगह पे एक और कब्जा करने की कोशिश की, वहाँ इनको मार भी पड़ी और उन्होंने फोर्स आइडेंटिटी कार्ड मुझे दे दिया। मैंने वो फोर्स का आइडेंटिटी कार्ड अल्लाह अफसरान को भिजवा दिया, जिस पे इंक्वायरी हुई। इंक्वायरी में ये पता चला कि इसने और भी फोर्स का आइडेंटिटी कार्ड बनाया हुआ है, वो भी कमाया हुआ है। ये हालत है 5 सेक्शन वालों की जो कराची एयरपोर्ट हेडक्वार्टर में बैठे हैं, ये हालत है उनकी। उनको पता ही जितने मर्जी फोर्स कार्ड बना लो, उनको कोई पता नहीं है। जो शरीफ हो वो बता देते जी हमारा गुम हो गया, उनको रेप्रीमांड मिल जाता है या सीओ रेप्रीमांड मिल जाता है। लेकिन इस बंदे का दूसरा भी ये गुमा बल्कि छुड़वा दिया, तो वो जनाब इसने बताने की ज़रूरत महसूस नहीं की इंक्वायरी। और फिर उस इंक्वायरी की वजह से इसे ग्वादर पनिशमेंट के तौर पे इसको भी और हक नवाज को भी किसी और स्टेशन पे पोस्ट कर दिया। दोनों को सजा के तौर पे पोस्ट किया गया था। और अब चूँकि ये ग्वादर में था, तो उस वक्त CSO सूबेदार था मकबूल, तो उनके साथ इनकी गोटी फिट थी। उसने ग्वादर से पोस्टिंग करा ली इसकी हेडक्वार्टर में, और हेडक्वार्टर में उसको DDO का चार्ज दिलवा दिया। अब ये बंदा जो कब्जा ग्रुप में इन्वॉल्व है, जो ऑलरेडी जिस पे ये साबित हो चुका था कि ये पैसे रखते हैं खुद में और उन पैसों से कारोबार करते हैं। अब उसको वो कहते हैं ना कि बिल्ली को रखवाले में रख दिया, चूहों के रखवाले पे बिल्ली रख दी। तो ये सूरत हाल है, पैसे पे बैठा दिया इस बंदे को, जो कि ऑलरेडी बदनाम ज़माना है और उसका सारी चीज़ें साबित है। वीडियो मैंने खुद बनाई थी, मैं साथ सारी को चला दी थी जो इन्होंने कब्जा की हुई थी जगह मिलकर। तो उसके बाद तो मैंने पता नहीं किया, मेरी तरफ से जाए बाहर में, मुझे क्या किसी को पड़ी है। मैंने तो ना मेरी किसी के साथ दुश्मनी होती है, मैं कोई वीडियो दुश्मनी करता थोड़ी बनाता हूँ। मुझे तो एक इंफॉर्मेशन आती है, मैं उसको कंफर्म करता हूँ और फिर मैं वीडियो बना देता हूँ। तो अब इसको करप्शन के इजहा को DDO लगा दिया गया हेडक्वार्टर में। मैं कुर्बान जाऊँ, और ये वाक़े इस वाक़े की DG को इतला नहीं होगी। डिप्टी DG साहब को तो पता है ये इस वाक़े का,
لیکن یہ میرا خیال ہے اس وقت یہ شاید یہ جو ڈی جی تھے یہ نہیں تھے آصف صدیقی صاحب، آصف جہاں صاحب. اور اس کے بعد جناب ایک جو سونے کی اسمگلنگ کا واقعہ لاہور میں ہوا ہے، اس میں ایک اجاز کو پکڑا. ایسے پولیس والے انوالو ہوں گے یا ایجنسیز والے بندے انوالو ہوں گے، بڑا مشکل ہے. وردی میں آپ کو یہ واردات کرنا. ایسا پولیس میں پہلے ملک ریاض بھی ہیروئن کی اسمگلنگ کر چکا تھا، وہ ایسے پولیس کا انچارج تھا، لیکن چونکہ اس کا ثبوت نہیں مل چکا، وہ جو ہیروئن ڈلیور کی گئی وہ ٹائلٹ میں جا کے ڈلیور کی گئی، ٹائلٹ میں کیمرہ نہیں لگا ہوا تھا، اس وجہ سے وہ بری ہو گیا. بری ہونے کے بعد انہوں نے ڈسمس کر دیا اس کو. وہ بھی جو ہے وہ بھی ایک اپنے تاریخ کا حصہ ہے. اور آج اس طرح جو اجاز نے اور رانا زاہد نے مل کے کام کیا، پھر اپنا سونے کی اسمگلنگ کروائی ہے. اسمگلنگ کرنے کے بعد ریال اور سعودی ریال اور دینار جو ہے دبئی کے، ان کی وصولی کی گئی. اور 3 جگہ پہ یہ جو اجاز کی اور رانا زاہد کی اور اجاز کی، ان بندے سے 3 جگہ پہ اس کی ویڈیو میں موجود تھا کہ انہوں نے پیسے کس جگہ جا کے مل کے پیسے لیے اس بندے سے جو اس کو سی ایف کرنے آیا تھا. اس کے پاس بھی رپورٹڈلی اس کے پاس بھی ٹکٹ تھی، لیکن جس کو چڑھانا تھا انہوں نے چڑھا دیا. اب یہ بات یہ کہ 2 مہینے سے زائد اس واقعے کو ہو گیا، ابھی تک انکوائری نہیں کمپلیٹ ہوئی. ابھی ڈائریکٹر لا اور مستنصر کراچی سے آئے تھے انکوائری کرنے کے لیے. تو جب 2 مہینے سے آپ کو انکوائری نہیں مکمل کر سکے تو پھر کیا کرنا ہے؟ ابھی میں بتاؤں گا ایسے ایسے کیسز جو ہیڈ کوارٹر میں بھی انکوائریاں پینڈنگ ہیں، اور جو کرپشن کے کیسز ہیں ان میں لڑکیوں کو اس کو کسی کو چھٹی دے جاتی ہے، کسی کو بگوا دیا جاتا ہے. جیسے کہ شمزہ کے ساتھ کام ہوا، وہ بھاگ گئی، اس کو ڈیزرٹر، حالانکہ ڈیزرٹر تو 30 دن کے بعد آپ کر سکتے ہیں، کسی کو ڈیزرٹر فوری طور پر ڈیزرٹر کر دیا. وہ اسلام آباد کی ایک لڑکی ہے سب انسپیکٹر، اس نے اسی دن چھٹی لی جس دن شمزہ نے یہاں کاروائی ڈالی تھی. اور وہ چونکہ پھر جب اس کی یہ شمزہ نے ابھی بیل بیفور ریسٹ کروائی ہوئی ہے، تو چھٹیاں عدالتوں میں نے چیک کروایا ہے، تو 20 دن کی چھٹی پہ آگے بھی جو ڈیٹ ہے اس پہ چلی جائے گی. لیکن شمزہ جا کے سب انسپیکٹر لڑکی کے گھر میں رہی ہے، اور جس دن واقعہ اسی دن وہ لڑکی چھٹی پہ چلی گئی. میں اسلام آباد ایئرپورٹ کی بات کر رہا ہوں، ابھی میں اشاروں کنوں میں بات آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ میں جو ہے وہ بڑی اس میں کچھ خوفناک قسم کے الزامات ہیں اور انکشافات بھی ہیں، وہ میں کسی مناسب وقت میں بات کروں گا. فی الحال میں اس پہ نہیں بنا رہا اس پہ ویڈیو. دوسری بات یہ کہ یہ ایک قادیانی گروپ بنا ہوا ہے جناح ٹرمینل پہ، اور اس کو منظم طریقہ ہے، منظم گروپ ہے، اور اس کو جو ہے باقاعدہ اس کو اچھی بات حاصل ہے مسٹر انفٹ کی، کیونکہ پھر ان کو مخصوص جگہوں پہ لگایا ہوا ہے. اور وہ اگر کوئی شفٹ انچارج کسی کی کرتی ہے، رپورٹ کرتی ہے، تو اس کو بتاتے ہیں تمہاری شفٹ انچارج نے، لڑکیوں کو بتاتے ہیں جا کر یہ فلاں رپورٹ تمہاری شفٹ انچارج نے کی ہے. تو دس از دا اسٹیٹ آف ڈسپلن آف جناح ٹرمینل. تو ٹھیک ہے، کرتے جائیں، بڑھتے جائیں. اسلام آباد ایئرپورٹ کی بات میں نے بتا دیا آپ کو، اس پہ ویڈیو بناؤں گا کچھ عرصے بعد، ہو سکتا ہے 2 دن بعد 4 دن بعد بن جائے. لیکن یہ جو سیالکوٹ ایئرپورٹ پہ شمزہ والا واقعہ ہوا ہے، یہ وہ جو اورنگزیب ہے، میرا زیب ہے، جو بھی آئیو ہے، ایف آئی آر میں نام دوبارہ پڑھ لوں گا، میرے پاس لکھا نہیں ہوا، وہ بھی ایک کتی چوروں کے ساتھ ملی ہوئی ہے، رپورٹڈلی یہ بتایا گیا ہے. لیکن چونکہ اس کا نام اس وقت مجھے نہیں، جو تفتیشی افسر ہے گجرانوالہ میں جو اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سیل میں لگا ہوا ہے، اس کی میں بات کر رہا ہوں، انسپیکٹر ہے وہ. اور وہ جو اسلام آباد والی لڑکی ہے جو کہ اس کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں، تو اس نے اس سے کوئی کیا ہے، اس سے کوئی رابطہ کیا ہے. لیکن یہ کیس میں اس میں اسکرین شاٹس ہیں، اس میں وائس نوٹ ہے. پتہ نہیں اب وائس نوٹ اس نے تفتیشی افسر نے فرینزی کے لیے بھجوایا کہ نہیں بھجوائے. یہ اتنا فٹ کیس ہے، اس کو خراب کرنے کی کوشش گئی تو انسپیکٹر صاحب، تفتیشی افسر صاحب ہے، وہ بھی نہیں نوکری سے بچیں گے. اگر اس کیس میں ایکسٹرا آرڈنری فیور دی گئی تو الٹیمیٹلی دیٹ انسپیکٹر آف ایف آئی اے ہیز ٹو فیس دا میوزک.
دوسرا ہمارے اسلام میں بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے، ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے کہ مارشل آ رہا ہے، ایمرجنسی آ رہی ہے۔ تو میرا تو تجزیہ یہ ہے کہ اس حالات میں جب آپ کی اکانومی کلیپس کر گئی ہے، جب آپ کی پولیٹیکل سسٹم کلیپس کر چکا ہے، جب آپ نے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو 47 والے آپ نے بٹھائے ہوئے ہیں، تو اس حالات میں ایمرجنسی یا مارشل لا لگانا ممکن بھی ہے کہ نہیں؟ میں سمجھتا ہوں ناممکن ہے۔ اگر کیا جائے گا تو اس کے پھر وہی حال ہوگا جو بنگلہ دیش میں ہو رہا ہے اس وقت۔ تو عزیز حضرات، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔